دوستو، اگر ہیلتھ کے متعلق آپ کسی بھی پرابلم کا شکار ہیں تو فوراً آئی کے آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کے پاس جلد آ سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل آئی کے آفیشیل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ہیپیٹائٹس بی اور سی کا ایک بہترین قسم کا علاج بتانے والا ہوں۔ آسان سا نسخہ ہے، ساری چیزیں آپ کو پنسار سے مل جائیں گی۔ آپ نے اپنے معالج سے مشورہ کرنے کے بعد اس نسخے کو استعمال کرنا ہے۔ نسخہ تو عام ہے لیکن آپ اپنے معالج سے مشورہ کر کے پھر اس کو استعمال کریں تاکہ آپ کی وہ جسمانی کیفیت کے اعتبار سے آپ کو نسخہ تجویز کر سکے۔ اور دوسرا، بعض دفعہ دوا استعمال کرنے کے بعد قبض ہو جاتی ہے، تو اگر ہیپیٹائٹس بی اور سی والوں کو قبض ہو جائے تو اس کا نسخہ بھی انشاءاللہ تعالی آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ تو اس ویڈیو کو مکمل اور آخر تک دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہونے والی ہے۔ دوستو، نسخہ بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ واٹس ایپ نمبر آپ کے پاس ہے، اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو، کوئی چیز پوچھنا چاہتے ہوں، نسخہ لینا چاہتے ہوں، دوا منگوانا چاہتے ہوں، آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے دوا منگوا سکتے ہیں۔ نسخہ فری میں دیا جاتا ہے، کسی بھی قسم کا نسخہ لینا چاہیں تو نسخہ بھی انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ بس آپ نے اپنا واٹس ایپ میسج ریکارڈ کر کے بھیج دینا ہے، جیسے ہی مجھے وقت ملے گا میں انشاءاللہ تعالی اس کو سن کر آپ کو انشاءاللہ تعالی تسلی بخش جواب دے دوں گا۔ اور دوسرا، روغن بلسان خالص ہمارے پاس بدر کا دستیاب ہے، اگر کوئی دوست روغن بلسان منگوانا چاہے تو وہ بھی ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے اس کے فوائد، اس کی تفصیل، چیزیں معلوم کر سکتا ہے، کتنی پیکنگ ہوگی، کیا اس کی صورتحال ہوگی، ساری کی ساری ڈیٹیل آپ کو واٹس ایپ پر بتا دی جائے گی۔ تو چلیں دوستو، ہیپیٹائٹس بی اور سی کا علاج کیا ہے، نسخہ کیا ہے، تفصیل کے ساتھ اس کو سن لیتے ہیں۔ جی تو دوستو، نسخہ سن لیجئے۔ زرشک 50 گرام، الائچی سبز 20 گرام، دھنیا خشک 20 گرام، سندل سفید 20 گرام، کاسنی 20 گرام۔ صفوف بنا کر آپ نے فل سائز کے کیپسول بھر لینے ہیں۔ صبح شام ایک ایک کیپسول آپ نے کھانا کھانے کے بعد پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اور جب تک شفا نہ ملے اس کو آپ نے مکمل استعمال کرتے رہنا ہے۔ اور جن مریضوں کو قبض ہو جائے ہیپیٹائٹس والوں کے، ان کے لیے آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے۔ ریون اسارہ 10 گرام، ایلوا سیاہ 30 گرام، ایلوا زرد 30 گرام۔ یہ پیس کر باریک صفوف بنا کر چاہیں تو کالے چنے کے برابر گولیاں بنا لیں، یہ فل سائز کے کیپسول بھر لیں۔ 1 سے 2 گولی یا کیپسول بالکل سوتے ٹائم گرم دودھ یا گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل آئی کے آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔